नई ताकत जाग उठी। गेरार्ड इटली ने मगरबी लातीनियों के लिए वही काम किया जो हुनैन इब्न इसहाक ने मशरकी अरबों के लिए किया था। इसने अरबी ज़बान से फ़लसफ़ा, रियाज़ी, तिब और उलूम तबई की बेशुमार किताबों का तर्जुमा लातीनी ज़बान में कर डाला। गेरार्ड सन 1114 में क्रीमोना, इटली में पैदा हुआ। वो अरबी ज़बान बखूबी जानता था। बतलीमोस की अल-मुजस्ती अरबी की तलाश में वो तलीतला आया। इसने 1175 में इस किताब का तर्जुमा लातीनी ज़बान में किया। वो अरबी की किताबों का तर्जुमा करने वालों में नुमाया तरीन शख्स बन गया। एक मसीही और एक यहूदी आलिम इस काम में इसके मददगार थे। इसने यूनानी और अरबी अलूम के दरवाजे पहली बार मगरिब के लिए खोल दिए। इसके बाद दूसरे बहुत से अफराद पैदा हुए जिन्होंने इस मामले में इसकी तकलीद की। डॉक्टर मैक्स मेरहाफ के अल्फाज में वो यूरोपी दुनिया में अरबियत का बानी था। इल्म तिब में गेरार्ड ने बकरात तो जालनियोस की किताबों, हुनैन के तकरीबन तमाम तर्जुमों, अलकंदी की तमाम निसानीफ, बू अली सीना की ज़ख़ीम कानून और अबू अल कासिम ज़हरावी की किताब जराहत का तर्जुमा कर दिया। तबीयात में इसने अरिस्तो की बहुत सी किताबों का अरबी से तर्जुमा किया, जिनमें हिजरियात का वो रिसाला भी शामिल है जो अरिस्तो से मंसूब किया जाता है। इसके अलावा इस शोबा इल्म में अलकुंदी, अलफराबी, इसहाक और साबित वगैरह की किताबों को भी लातीनी में मुंतकिल किया। गेरार्ड 1187 में बीमार पड़ा। इसने गुमान किया कि अब इसकी मौत करीब है। अगर मैं मर गया तो कीमती अरबी किताबों का तर्जुमा मगरबी ज़बान में कौन करेगा। इस एहसास ने इसको तड़पा दिया। इसके अंदर नई क़ुव्वत अमल जाग उठी। बीमारी के बावजूद इसने इन बकिया अरबी किताबों का तर्जुमा शुरू कर दिया जिनको इसने अपने पास जमा किया था। कहा जाता है कि अपनी मौत से पहले सिर्फ 1 महीने के अंदर इसने तकरीबन 80 किताबों के तर्जुमे पूरे कर लिए। अमल का ताल्लुक हकीकतन जज्बे से है, ना कि सेहत और ताकत से। अगर अगर आदमी अंदर किसी काम की आग भड़क उठे तो इस काम को वो हर हाल में कर डालता है, ख्वाह वो बिस्तर मर्ज पर हो, ख्वाह इसके ज़ाहरी हालात किसी तरह इसकी इजाज़त ना देते हों। बेफ़ायदा मसरूफियात। सोल्ज़नेट्सियन, अलेक्जेंडर सोल्नहेट्सियन एक रूसी नावल निगार है। इसको रूसी अवाम के दुखों का एहसास हुआ और इसने अपनी कहानियों में तमसीली रूप में ज़ाहिर करना शुरू किया। इसके नतीजे में वो रूस की इश्तराकी हुकूमत की नज़र में नापसंदीदा शख्स बन गया। चुनांचे इसने अपना वतन छोड़कर अमेरिका में पनाह ले ली। वो अमेरिका की एक बस्ती वर्मोंट में खामोशी से ज़िंदगी गुजार रहा है और अपने ख़यालात किताबों की सूरत में मुरतब करने में मसरूफ़ हो गया। मई 1982 में सोल्ज़नेट्सियन को अमेरिकी हुकूमत का एक दावतनामा मिला। इसके एजाज़ में वाशिंगटन के वाइट हाउस में एक सरकारी तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें दूसरे मोअज़्ज़ज़ लोगों के अलावा खुद सदर अमेरिका भी शरीक होते। नेज़ इस दौरान में अमेरिकी सदर रेगन और सोल्ज़नेट्सियन के दरमियान 15 मिनट की एक खसूसी मुलाकात भी शामिल थी। सोल्ज़नेट्सियन ने सदर अमेरिका के नाम 3 मई 1982 को एक जवाबी ख़त लिखा, जिसके ज़रिए तकरीब में शिरकत से कतई माजूरी ज़ाहिर की। इसने लिखा कि ज़िंदगी के जो मुख्तसर लम्हात मेरे पास रह गए हैं वो मुझे इस बात की इजाज़त नहीं देते कि मैं रस्मी मुलाकातों में अपना वक्त सर्फ कर दूं। द लाइफ स्पैन एट माई डिस्पोजल डज नॉट लीव एनी टाइम फॉर सिम्बोलिक इनकाउंटर्स। सोल्ज़नेट्सियन के सामने एक महदूद मकसद था, यानी रूसी अवाम की दुख भरी ज़िंदगी को नावल के अंदर में पेश करना। इस मकसद ने इसके औकात पर इतना कब्ज़ा कर लिया कि इसके लिए इसका सिवा चारा ना रहा कि वो सदर अमेरिका के दावतनामे को रद्द कर दे। आदमी के सामने अगर कोई वाज़ेह मकसद हो तो इसका यही हाल होता है, मगर जब आदमी की ज़िंदगी मकसद से खाली हो जाए तो इसकी नज़र में अपने वक्त की कोई कीमत नहीं रहती। वो अपना अंदाज़ा खुद अपनी राय से करने की बजाय दूसरों की राय से करने लगता है। वो रस्मी जल्स और तहकीकात में रौनक का सामान बनता रहता है। वो अपने लिए जीने की बजाय दूसरों के लिए जीने लगता है, यहाँ तक कि इसकी उम्र पूरी हो जाती है। बज़ाहिर मसरूफियतों से भरी हुई एक ज़िंदगी इस तरह अपने अंजाम को पहुँच जाती है। इसके पास एक खाली ज़िंदगी के सिवा और कोई सरमाया नहीं होता।
کچھ اور کرنا ہے۔ 18ویں صدی میں جن انگریزوں کی سرفروشی اور ہندوستان کو برطانیہ کی نو آبادی بنایا، ان میں لارڈ رابرٹ کلائیو 1725 سے 1774 کا نام سیر فہرست ہے۔ 1743 میں جبکہ اس کی عمر صرف 18 سال تھی، وہ ایسٹ انڈیا کمپنی کے کلرک کی حیثیت سے مدراس آیا۔ اس وقت اس کی تنخواہ صرف 5 پاؤنڈ سالانہ تھی۔ یہ رقم اس کے خرچ کے لیے بہت ناکافی تھی، چنانچہ وہ قرضوں کے بوجھ کے نیچے دبا رہتا اور مایوسانہ جھنجھلاہٹ کے تحت اپنے ساتھیوں اور افسروں سے لڑتا جھگڑتا رہتا۔ اس کے بعد ایک حادثہ ہوا جس نے اس کی زندگی کے رخ کو بدل دیا۔ اس نے اپنی ناکام زندگی کو ختم کرنے کے لیے ایک روز بھرا ہوا پستول لیا اور اپنے سر کے اوپر رکھ کر کراس کی لبلبی دبا دی، مگر اس کو سخت حیرت ہوئی جب اس نے دیکھا کہ اس کا پستول نہیں چلا۔ اس نے پستول کھول کر دیکھا تو وہ گولیوں سے بھرا ہوا تھا۔ اپنے ارادے کی حد تک اپنے کو ہلاک کر لینے کے باوجود بدستور زندہ حالت میں موجود تھا۔ یہ بڑا عجیب واقعہ تھا۔ رابرٹ کلائیوس کو دیکھ کر چلا اٹھا، خدا نے یقیناً تم کو کسی اہم کام کے لیے محفوظ رکھا ہے۔ اب اس نے کلرک کی چھوڑ دی اور انگریزی فوج میں بھرتی ہو گیا۔ اس زمانے میں انگریز اور فرانسیسی دونوں بیک وقت ہندوستان میں اپنا قدم جمانے کی کوشش کر رہے تھے۔ اس سلسلے میں دونوں کے درمیان جنگ چھڑ گئی۔ اس جنگ میں رابرٹ کلائیو نے غیر معمولی صلاحیت اور بہادری کا ثبوت دیا۔ اس کے بعد اس نے ترقی کی اور اس کو انگریزی فوج میں کمانڈر ان چیف کی حیثیت حاصل ہو گئی۔ جس کلائیو نے مایوس ہو کر خود اپنے ہاتھ سے اپنے اوپر پستول چلا لیا تھا، اس کو اس کے بعد یہ مقام ملا کہ برطانیہ کی تاریخ میں اس کو ہندوستان کے اولین فاتح کی حیثیت سے لکھا جائے۔ ہم میں سے ہر شخص کے ساتھ یہ واقعہ پیش آتا ہے کہ وہ کسی شدید خطرے میں پڑنے کے باوجود موضوعاتی طور پر اس سے بچ جاتا ہے۔ تاہم بہت کم لوگ ہیں جو رابرٹ کلائیو کی طرح اس سے سبق لیتے ہیں، جو اس طرح کے واقعات میں قدرت کا یہ اشارہ پڑھ لیتے ہوں۔ ابھی تمہارا وقت نہیں آیا، ابھی دنیا میں تم کو اپنے حصے کا کام کرنا باقی ہے۔ ہر آدمی کو دنیا میں کام کرنے کی ایک مدت اور کچھ مواقع دیے گئے ہیں۔ یہ مدت اور مواقع اسے اس وقت تک نہیں چھینتے جب تک خدا کا لکھا پورا نہ ہو جائے۔ اگر رات کے بعد خدا آپ کے اوپر صبح طلوع کرے تو سمجھ لیجئے کہ خدا کے نزدیک ابھی آپ کے عمل کے کچھ دن باقی ہیں۔ اگر آپ حادثات کی اس دنیا میں اپنی زندگی کو بچانے میں کامیاب ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا کے منصوبے کے مطابق آپ کو کچھ اور کرنا ہے جو ابھی آپ نے نہیں کیا۔ قدرت کا سبق۔ شہد کا سبق۔ شہد کی مکھیاں پھولوں کا جو رس جمع کرتی ہیں وہ سب کا سب شہد نہیں ہوتا، اس کا صرف 1/3 حصہ شہد بنتا ہے۔ شہد کی مکھیوں کو 1 پاؤنڈ شہد کے لیے 20 لاکھ پھولوں کا رس حاصل کرنا پڑتا ہے۔ اس کے لیے مکھیاں تقریباً 30 لاکھ اڑانیں کرتی ہیں اور اس دوران وہ مجموعی طور پر 50,000 میل تک کی مسافت طے کرتی ہیں۔ رس جب مطلوبہ مقدار میں جمع ہو جاتا ہے تو اس کے بعد شہد سازی کا عمل شروع ہوتا ہے۔ شہد اپنے ابتدائی مراحل پانی کی طرح رقیق ہوتا ہے۔ شہد تیار کرنے والی مکھیاں اپنے پروں کو پنکھے کی طرح استعمال کر کے فاضل پانی کو بھاپ کی مانند اڑا دیتی ہیں۔ جب یہ پانی اڑ جاتا ہے تو اس کے بعد ایک میٹھا سیال باقی رہ جاتا ہے جس کو مکھیاں چوس لیتی ہیں۔ مکھیوں کے منہ میں ایسے غدود ہوتے ہیں کہ جو اپنے عمل سے اس میٹھے سیال مادہ کو شہد میں تبدیل کر دیتے ہیں۔ اب مکھیاں اس تیار شہد کو چھتے کے مخصوص طور پر بنے ہوئے سوراخوں میں بھر دیتی ہیں۔ یہ سوراخ دوسری مکھیاں موم کے ذریعے حد درجہ کاریگری کے ساتھ بناتی ہیں۔ مکھیاں شہد کو ان سوراخوں میں بھر کر اس کو ڈبہ بند غذا کی طرح اہتمام کے ساتھ محفوظ کر دیتی ہیں تاکہ آئندہ وہ انسان کے کام آ سکے۔ اس طرح کے بے شمار اہتمام ہیں جو شہد کی تیاری میں کیے جاتے ہیں۔ خدا ایسا کر سکتا تھا کہ طلسماتی طور پر اچانک شہد پیدا کر دے یا پانی کی طرح شہد کا چشمہ زمین پر بہا دے، مگر اس نے ایسا نہیں کیا۔ خدا ہر قسم کی قدرت کے باوجود شہد کو اسباب کے ایک حد درجہ کامل نظام کے تحت تیار کرتا ہے تاکہ انسان کو سبق ہو، وہ جانے کہ خدا نے دنیا کا نظام کس ڈھنگ پر بنایا ہے
اور کن قوانین و آداب کی پیروی کر کے خدا کی اس دنیا میں کوئی شخص کامیاب ہو سکتا ہے۔ شہد کی مکھی جس طرح عمل کرتی ہے، اس کو ایک لفظ میں منصوبہ بند عمل کہہ سکتے ہیں۔ یہی اصول انسان کے لیے بھی ہے۔ انسان بھی صرف اس وقت کوئی بامانی کامیابی حاصل کر سکتا ہے جبکہ وہ منصوبہ بند عمل کے ذریعے اپنے مقصد تک پہنچنے کی کوشش کرے۔ منظم اور منصوبہ بند عمل ہی اس دنیا میں کامیابی کا حاصل کرنے کا واحد یقینی طریقہ ہے، شہد کی مکھی کے لیے بھی اور انسان کے لیے بھی۔